बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। आईनी कानूनी और जेल मैनुअल के मुताबिक आज बानी पीटीए इमरान खान से उनकी बहनें हलीमा खान, उज़मा नौरीन और दीगर की मुलाकात का दिन है। वो कहती हैं हम अडयाला जेल जाएंगे, लेकिन हुकूमत हालात खराब करना चाहती है। हुकूमत धौंस धांधली और धमकियां दे रही है। हुकूमत की कई दिनों से वुज़रा और अरकान असम्बली धमकियां देने के बावजूद इमरान खान के साथ, पीटीए के साथ पाकिस्तान की अवाम की 80% अवाम साथ होने की वजह से अभी तक गवर्नर राज लगाने में कामयाब नहीं हो सकी। हर तरफ उन्हें नाकामियों का सामना है। मासवाए मीडिया का इश्तिहारात और दहशत के जरिए चलाया जा रहा है। अदलिया को 26 और 27वीं तरमीम में अपनी मर्जी से फैसले लिए जा रहे हैं, और दूसरी तरफ हुकूमत की धमकियों के बावजूद पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद फिर अरकान असम्बली में प्ले कार्ड उठाकर एहतजाज किया और हुकूमत के जालमाना इकदामात की निशानदेही की। यहां तक कि अब हुकूमत की घबराहट यहां तक आ गई है कि कैदी 804 जिसकी 2.5 साल से तस्वीर नहीं देखी, आवाज नहीं सुनी, जिसकी मीडिया पे सौड़ नहीं चलाए जा रहे, अब के ये धमकियां देने लगे हैं उसको यहां से शिफ्ट कर देंगे। और मामे दा कानून जे ताडे किस बेस से करोगे? मुल्क का साबक वजीर आजम, वर्ल्ड कप जीतने वाला, 3 कैंसर अस्पताल बनाने वाला, दुनिया में अजाजात हासिल करने वाला, आपके मुल्क के वजीर आजम उतनी शोहरत नहीं पा सके जितनी उसने क्रिकेटर कर दी। क्या मुल्क को मामा जी का वेड़ा बना लिया जे? नाज़रीन, दूसरी तरफ रावलपिंडी में पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत का नाम तो दफा 144 लगा देना चाहिए, फिर रावलपिंडी में दफा 144 लगा दी गई। हुकूमत का अंदाजे बयान देखो कि फिर ये कहते हैं पीटीआई इतराज करती है, कहते हैं जबान खींच ली जाएगी, जबान खींच ली जाएगी, 26 नवंबर दोहराया जाएगा। गोलियां तुमने चला ली, शेलिंग तुमने कर ली, लाठीचार्ज तुमने कर लिया, हजारों कंटेनर निकाल लिए, खंदकें खोद ली, घरों में छापे मार लिए, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया। नाज़रीन, इन सारी बातों में राय जरूर दीजिएगा, अपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। क्या जो हुकूमत आज लोगों की मां बहनें बेटियां उठा रही है, घरों में छापे मार रही है, 74 साल यास्मीन राशिद को जेल में रखा है, आलिया हमजा को आने नहीं देते, सनम जवेद और दीगर लोगों को कर रहे हैं, क्या ये खवातीन, ये हुकूमत आइन और कानून की बात कर सकती है? क्या इन्होंने कायदे आजम की बजाय मामा जी का बेड़ा नहीं बना लिया पाकिस्तान को? नाज़रीन, हुकूमत कभी कहती है कि रेड लाइन है, और तुम तो खुद रेड हो चुके हो। अवाम के खून से पाकिस्तान की जमीन को आपने रेड कर दिया है। 26 नवंबर को गोलियां चली हो, या मरीद के में शहादतें हो, या पाकिस्तान के दीगर इलाकों में हो, अगर कोई वापडा का मैन बंदा करप्शन करता है, लाइनमैन ओवर रीडिंग डाल देता है, तो उसके अफसरान को शिकायत लगाना क्या ये जुर्म है? क्या जो शख्स जुल्म करता हो, ज्यादती करता हो, उसे प्रमोशनें दे दो और कोई ये सवाल करे कि मेरे पर जुल्म क्यों किया, तो क्या ये नाइंसाफी है? नाज़रीन, हुकूमत बुखला चुकी है। गुज़श्ता रोज भी असम्बली के अरकान हुकूमत के कह रहे थे कि हम नाहल कर देंगे, गिरफ्तार कर देंगे। अरकान असम्बली ने बड़ी तादाद में, ना वो कैदी ना गद्दार, कैदी 804, हम है उसके यार, कैदी 804, हुकूमत है मक्कार अय्यार, कैदी 804 के प्ले कार्ड और पाकिस्तान में ये है। एक तरफ तो नाज़रीन अरकान असम्बली और अवाम डट कर खड़े हैं, दूसरी तरफ पुलिस को सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल करके खौफ की अलामत बनने वाली हुक्मरान खुद खौफ में मुब्तला है। बार बार ये धमकियां दे रहे थे कि गवर्नर राज लगा देंगे खैबर पख्तूनख्वा में, जहां वाहिद हुकूमत अवाम की मुंतखब नुमाइंदा फार्म 45 और 47 वाली, जिसकी मखसूस नशिस्तों पर डाकर मार लिया गया। लेकिन अवाम की हमायत होने के साथ बानी पीटी इमरान खान का साथ देने के तसलसल और पुख्ता इरादे के बाद हुकूमत अब गवर्नर राज
लगाने की धमकियों के बावजूद भी गवर्नर राज लगाने में कामयाब नहीं हो सकी। बैनुल अक़वामी तौर पर अभी पाकिस्तान में इंसानी हकूक की पामाली निशानदाही कर रही है। अब ये कह रहे हैं हमारी रेड लाइन है। आज नून लीग की लीडरशिप से बात हुई, उन्होंने कहा हम क्या करें, इमरान खान कप्तान काबू ही नहीं आ रहा, वो इतने मजबूत असाब का मालिक है कि वो टूट ही नहीं रहा, उसने हमें तोड़ दिया। अब नून लीग वाले खुद कहने लगे हैं कि हम जितने जुल्म कर रहे हैं कल को हम तो नहीं बर्दाश्त कर सकते, हम मुल्क से भाग जाएंगे या भाई ये नून लीग छोड़ देंगे। घर में इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ पीटीआई का एहतजाज रोज बरोज धमकियां इंतकामी कार्रवाइयों के बाद इसमें शिद्दत आई जा रही है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा शाहिद खटक हो और दीगर अरकान जुनैद अकबर खान से हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा ये कल नहीं अभी लगाए, गवर्नर राज नहीं अब अवामी राज होगा। अब बंद कमरों में डाके मारने वाले कानून के कटहरे में आएंगे। अब ना इन्हें 26वीं तरमीम बचाएगी ना 27वीं तरमीम, क्योंकि अवामी राज जब लगता है तो फिर बंद कमरों के फैसले नहीं, आइन और कानून के मुताबिक फैसले होते हैं। नाज़रीन, जैसे जैसे शिद्दत आई जा रही है, पार्लियामेंट इजलास के बाद मैंने कहा कि अरकान असम्बली ने कि उनकी असम्बली की रुकनीत खुल जाएगी, सिलेक्शन कमीशन अपना है, वो क्या यार माफी चाहता हूँ, इलेक्शन कमीशन सुल्तान सिकंदर आजाद जिसने इस मुल्क को तबाही के दहाने में अंधेरों में फेंका, वो भी बल्ले का निशान छीन लिया। लेकिन अवाम है कि इमरान खान के साथ है, वो कहती हैं कि इमरान खान को अगर जेल में उसकी जान को एक भी नुकसान हुआ, उसे जेल में किसी ऐसी जगह शिफ्ट किया गया या खुदा ना खास्ता उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो पाकिस्तान में ईंट से ईंट बच जाएगी। नाज़रीन, गवर्नर राज लगाना मेरा ख्याल है हुकूमत की अपनी ऊपर खुदकश हमला आवर होगा। पंजाब में हम लोग बुज़दिल हैं, ज्यादा बहादुर नहीं है, अपने ऊपर होने वाले मजालिम और जालमों के नाम भी नहीं ले सकते, लेकिन पंजाब ने केपीके ने साबित कर दिया कि गयूर अवाम जब अपने हक के लिए निकलती है तो साजिशों और धौंस धांधलियों से ओहदे और इक़्तिदार लेने वाले अवाम की जुबान बंद नहीं करा सकते। इतनी हिम्मत है, लगाओ गवर्नर राज, फिर अवामी राज देखना। अगर ये करते करते मुझे लगता है, एक अहम तरीन शख्सियत से बात हुई, उन्होंने कहा हुकूमत ने अगर गवर्नर राज लगाया तो असम्बली उसे पास नहीं करेगी, तो फिर मुल्क में एमरजेंसी लगानी पड़ेगी और फिर नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और जरदारी के जो इम्यूनिटी लिए इनके केस खुल जाएंगे। लिहाजा ये जैसे किसी भी को जिबा करें बकरी को या जानवर को तो फड़फड़ाता है, हुकूमत भी फड़फड़ा रही है, टांगे मार रही है कि किसी तरीके से कप्तान को गिरा लिया जाए, लेकिन वो डट के खड़ा है और उसके साथ पाकिस्तान की अवाम डट के खड़ी है। लिहाजा आज मंगल के रोज अलीमा बहनें मिलने जाती हैं, अगर उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, नामालूम मुकाम पर मुंतकिल किया जाता है, अरकान असम्बली को अगवा किया जाता है, ठोकर किया जाता है, तो अब का एहतजाज फिर पाकिस्तान का हर शहर, हर मोहल्ला डी चौक होगा। फिर याद रखें, आपके लिए हालात बेहतर नहीं होंगे। मैं हुकूमत को अपने तजर्बे से गुजारिश कर रहा हूं, आपने सरकारी इदारों को इंतकाम पे ले लिया। जिन्होंने कहा, खुद शेखुपुरे से हारने वाले एमएनए ने इल्जाम लगाया था कि पैसे लेके रिजल्ट तब्दील किए गए, आपने उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की? जिन अफसरान ने पीटीआई को खत्म करते करते इंसानियत को खत्म किया, पाकिस्तान में आइन और कानून को खत्म किया, उनको आप सीटों से नवाज रहे हो। नाज़रीन, कमेंट सेक्शन में आप राय दें, क्या पीटीआई माइनस हो जाएगा? क्या इमरान खान के बगैर पीटीआई चल सकती है? क्या ये अवाम ने साबित नहीं कर दिया कि पीटीआई को माइनस करने वालों को अवाम ने माइनस कर दिया और वो एक काउंसलर इंडिपेंडेंट शफाफ इलेक्शन से चाहे पीपल्स पार्टी और नून लीग नहीं जीत सकती। पीपल्स पार्टी यकीनन अंदरूनी सिंध में है, तो लाहौर में धर्म तख्ता तो नून लीग का लाहौर में ही हो गया। आज किसी भी हल्के का साफ शफाफ इलेक्शन कराए, आर ओ ईमानदार हो, इलेक्शन कमीशन चेंज कर दिया जाए, अवामी राय का एहतराम करें। अब वजीरे इतलात अपने ही कारकुनों को, जो अपने ही उनके साथ सीनियर सहाफी थे, उन्हें उनकी वालदा पे जनाजे पे जाने के ताने दे रहे हैं, अपने लोगों को धमकियां दे रहे हैं। और तुम क्या भुखला गए हो यार? तो खुदा का खौफ करो, हाथ पांव तुम्हारे फूल गए, अभी तो तुम पर बुरा वक्त आया ही नहीं। अभी तो तुम्हारे जुल्म की चार्जशीट इतनी तवील है कि 9 अप्रैल 2022 से लेके शुरू करूं तो आज 9 दिसंबर 2025 तक इतनी तवील दास्तान है कि तुम चार्जशीट पढ़ते पढ़ते बूढ़े हो जाओगे, तुम्हारे दांत
نہیں رہیں گے، چلنے کے قابل نہیں رہو گے، بڑھاپا آ جائے گا، لاٹھی چارج کر کر کے ختم ہو چکے ہو۔ خیر ناظرین، میں نے گزارش کی تھی کہ منگل کے روز آئینی اور قانونی عدالتی حکم بھی موجود ہے اور جیل مینول بھی ہے کہ عمران خان کی بہنیں ملنے جائیں گی، لیکن حکومت کیا حالات ختم کرنی ہے؟ حکومت وزراء عجب و غریب اور نامناسب اور بےہودہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ کوئی کہتا ہے کہ عمران خان کی بہنوں کو گرفتار کر لیں گے، تو کوئی کہتا ہے کہ سخت کریک ڈاؤن کیا جائے گا، کوئی کہتا ہے عمران خان کو شفٹ کر دیا جائے گا۔ بندہ پوچھے پھر یہ پتر ہے ساڈا، تسی ہوندے کون ہو یار؟ آئین اور قانون کو مذاق بنا لیا، آپ نے ججوں کو دھمکیاں دی، وہ ریزائن دینے لگ پڑے۔ اس کے گھر سابق چیف جسٹس محترم ثاقب نثار صاحب سابق چیف جسٹس جو نواز شریف کے وکیل رہے، ان کے گھر گرینیڈ حملہ ہوا، ان کا بندہ نہیں پکڑا گیا۔ عمر عطا بدیال کے ساتھ کیا ہوا جب ان کے پاس 90 دن میں الیکشن کرانا تھا؟ یہ بھی ایک داستان ہے۔ سمیع ابراہیم کو کون اٹھا کر لے گیا، کیسے تشدد ہوا، یہ بھی ایک داستان ہے۔ ہارون اور دیگر صحافیوں کو، شاکر محمود اعوان کو، اسد طور کو اٹھایا گیا، متی اللہ جان کو اٹھایا گیا، صحافیوں کے ساتھ کیا، وکلا کو انتظار پچوتا کے ساتھ کیا کیا۔ آپ کے ظلم کی داستان تو اتنی طویل ہے کہ آپ کے سر پہ اتنے بال نہیں ہیں جتنے مظالم ہیں۔ یہاں تک کہ الیکشن ہارنے والے فیصلہ آباد سے تنظیم سازی کے ماہر طلال چوئی صاحب کہتے ہیں کیا مذاکرات کی دعوت نہیں دی جائے گی؟ تمہارے پاس ہے کیا دینے کے لیے؟ تم تو خود بھیک میں حکومت لے کر آئے ہو میرے بھائی، میرے محترم۔ بھیک میں لینے والے حکومت کے پاس دینے کے لیے کیا ہوتا ہے جو خود بیساکھیوں کے سہارے کھڑا ہو۔ اب بد زبانی کرنے والے پارلیمنٹیرین طلال چودھری کا اندازہ کریں، کین یو امیجن، ڈو یو بلیو کہ طلال چودھری کہتے ہیں بد زبانی کرنے والے؟ وہ بھائی بد زبانی، آپ کے ساتھ چلاؤں اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں آپ کی پوری قائدین نے کیا کہا، آپ نے کیا فرمایا، آپ کی دیدہ لیڈرشپ نے کیا کہا اسٹیبلشمنٹ میں، عدلیہ کے بارے میں، صحافیوں کے بارے میں، انسانی حقوقی تنظیموں کے بارے میں ہزاروں سوٹ پڑے ہیں۔ سنتا جا شرماتا جا، نوابزادہ نصر اللہ خان نے کہا تھا جب کوئی بہت زیادہ جھوٹ بولے، مرحوم اللہ جنت نصیب کرے، سنتا جا شرماتا۔ خیر راج چودھری کہتے ہیں پارلیمنٹیرین ہو یا کوئی اور، اس کی زبان کھینچ لی جائے گی۔ تمہاری بیبے دا اور آ جائے نا، زبان کھینچ لی جائے گی کس قانون کے تحت؟ وہ قانون بھی بتا دو۔ زبان ان کی کھینچو جو حرام کھاتے ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، جو فراڈ کرتے ہیں، جو عوام کی رائے کو پر ڈاکہ مارتے ہیں، جو سچ بولنے والوں کے لیے مشکلات کھڑی کرتے ہیں، جو رزق حلال کھانے والوں کا رزق کھوتے ہیں، جو حرام کھا کر اربے روپے خربوں روپے بیرون ملک بھجواتے ہیں۔ رشوت تم نے عام کر دی۔ ایف آئی اے جس طرح ادھر لوگوں کو روز نہیں ملتی روک رہی ہے، کیا کبھی اپنے گریبان میں جھونکو؟ کبھی کہتے ہو آپ لندن سے بندے پکڑ کے لاؤ گے پاکستان میں، جو پاکستان نیشنل میڈیا پر آپ گند ڈال رہے ہو، جتنا جھوٹ وہ بلوا رہے ہو تو ماضی میں کسی نے نہیں بولا، ایون کہ ضیاء الحق نہیں کرا سکا۔ ہاں وہ غلیظ دور تھا، یقیناً اچھا دور نہیں تھا، لیکن مشور کا دور آپ کے دور سے اچھا تھا، لیکن وہ پھر بھی غلط تھا کیونکہ وہ ڈکٹیٹر تھا۔ آپ جمہوریت میں بدنما ڈکٹیٹر کی مسخ شدہ شکل ہو۔ وہ لوگ جو آئین توڑتے ہیں، میں ان سب کے بارے میں کہہ رہا ہوں، چاہے وہ آج توڑے ہیں چاہے آج سے 5 سال پہلے توڑے تھے۔ خیر تجدید کا زبان کے اب اڈیالہ جیل کے باہر تماشا کہتا ہے نہیں لگنے دیا جائے گا۔ آپ کے پاس تو تماشے کے لیے لوگ بھی نہیں ہیں، آپ تو خود ہی اپنا تماشا کرتے ہو اور شیشے میں دیکھ لیتے ہو مینو نوٹ دہا میرا موڈ بنے۔ آپ عوام نہیں اکٹھی کر سکتے، جلسے جلوس میں عوام کا لانا ضروری ہے۔ سرکاری اور تو اور وزیر صاحب اور دیگر وزراء اور حکومتی اراکین کہتے ہیں اگر امن و امان کی صورتحال خراب ہوئی تو وہاں کے قیدیوں کو وہاں منتقل کیا جائے گا جہاں محفوظ رہ سکیں گے۔ آپ سے تو پاکستان کا کوئی شہری محفوظ نہیں، بلوچستان محفوظ نہیں، خیبر پختونخوا محفوظ، پنجاب محفوظ نہیں، یہاں تک کہ اسلام آباد میں ایک جج کا بیٹا جس کا پاسپورٹ نہیں، شناختی لائسنس نہیں بنا، 2 بچیوں کو مار دیتا ہے، 4 دنوں میں وہ گھر چلے جاتا ہے، اور ایک ملک کا سابق وزیر اعظم 1 سال سے اس کا عدالتوں میں کیس نہیں لگتا۔ اس عدلیہ کے بارے میں کیا میں نوحہ پڑھوں کہ ایک جج کا بیٹا جس کا شناختی کا لائسنس نہیں بنا، جو لائسنس گاڑی چلا نہیں سکتا، وہ V8 ویسے نمبر کیا تھا، اصل مالک کون ہے اس کا، اس میں جو نمبر لگا تھا اس کا نام کیا ہے؟ خیر 2 بچیوں کو مار کر صلح تو کر لی، لیکن بانی پی ٹی اے کو نہیں۔ یاسمین راشد جس نے نواز شریف کو شکست دی، اس کی ضمانت نہیں ہوئی،
عمر چیمہ، سرفراز چیمہ، میاں محمود رشید، اعجاز چودھری، ان کی ضمانت نہیں ہوئی، لیکن جج صاحب کے بیٹے نے 2 بیٹیاں مار دی بغیر لائسنس کے۔ خیر یہ تو ظلم ہے، جب مٹ جائے گا۔ حکومت اس وقت ناظرین میری نظر میں، میرے اپنے تجربے میں آگ سے کھیل رہی ہے۔ شاید ان کو اندازہ ہی نہیں کہ ان کے یہ اقدام ملک کو کس قدر نقصان سے دوچار کریں گے، اور خود ان کی حکومت کی لپیٹی جانے کے امکانات ہیں، اور یہ بند کمروں میں باتیں ہو چکی ہیں کہ اس حکومت سے جان چھڑاؤ۔ یہ بوجھ ہے، اس کے بوجھ کے تلے اداروں کو اور عدلیہ بدنام ہو رہی ہے اس حکومت کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے۔ دوسری طرف کچھ لوگ کے پی کے میں گورنر راج کی دھمکیاں دے رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کسی بھی دھمکی سے ڈر نہیں رہی۔ وہ کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی والے کہتے ہیں گورنر راج لگائیں، کر غلطی کرے، آج لگائیں، ابھی لگائیں۔ اب تو گورنر راج کے بعد تو دمادم مست کلندر پھر عوامی راج لگے گا، اور پھر نہ نون لے گی، نہ پیپلز پارٹی رہے گی، نہ یہ حکومت رہے گی، اور پھر کوئی اور ہی آئے گا، اور پھر آزادی کی کرنیں ہر ملک میں، چاروں صوبوں میں، گلگت بلتستان میں، آزاد جموں کشمیر میں پھیلیں گی۔ خیر اگر حکومت گورنر راج لگاتی ہے کیونکہ عوام حمایت حاصل ہے، کامیاب ہو نہیں سکی، دھمکیاں جاری ہیں ان کی۔ پی ٹی آئی کہتے ہیں اگر انہوں نے گورنر راج لگایا، پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی قائدین جنید اکبرخان، شاہد خٹک اور دیگر قیادت کہتے ہیں تو ان کی نسل بھی پچھتائے گی۔ خیر پرامن احتجاج کرے، میری آپ سے گزارش ہے۔ جبکہ ایک محمد مالک کے پروگرام ایئر وائی میں گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ صاحب جو خود الیکشن ہار گئے تھے، کہا ہے کہ مانی پی ٹی آئی کے خلاف غداری کے مقدمے کے ایمان کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا کیا جاتا، ان کا انجام مانی پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم سے مختلف نہیں ہوگا۔ عمران خان کی اپنی بہنوں سے ملاقات کے بعد نوبت ٹویٹ آیا اور الفاظ استعمال کیے گئے، اس کے بعد فیصلہ ہو گیا کہ تحریک انصاف کی اکثریت اس پاگل پن کا حصہ نہیں بنے گی۔ یہ لوگ اس قسم کی حرکتیں کر کے اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی سے مائنس عمران خان کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت کے وزراء کہتے ہیں کہ تحریک انصاف مائنس عمران خان ہو گئی تو اس کا مطلب ہی کیا ہے؟ بھائی تحریک انصاف تو آپ نے 9 مئی اور 20 جون کے دوران ٹھڈے مکے مار کر ختم کر دی تھی۔ اب تو عمران خان اور عوام ہے، تحریک انصاف نہ رجسٹرڈ پارٹی ہے جسے آپ کا سلیکشن کمیشن معافی چاہتا تو الیکشن کمیشن تو مان ہی نہیں رہا، نہ اسمبل نہ آپ نے اس کو نشان دیا، نہ اس کا سٹرکچر ہے، تو مائنس کیا ہونا ہے؟ وہ تو پلس ہی پلس ہوتا جا رہا ہے، مائنس آپ ہو۔ ان کو آج فارغ کر دے، ان کی جگہ عمران خان کالج کے لڑکے اور لڑکیوں کو کہہ دے کہ آج سے وہ تحریک انصاف میں ہے، تو وہ اب یاد رکھیں سیاسی جماعت وہاں شروع ہوگی جہاں آج تک عمران خان کی مقبولیت، جہاں عمران خان کھڑا ہوگا۔ تحریک انصاف کو آپ ختم کرتے کرتے خود ختم ہو گئے ہو۔ ممبران اسمبلی کا استعفیٰ کل عمران خان نے دلوانا ہے، آپ آج دلوا لیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ عمران خان وفاق پر اثرات بھی تجربہ کر لیا، ہر کام آپ کا ناکام ہوا، نشان آپ نے چھین لیا۔ دوسری طرف ایک اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے چیئرمین مسٹر گوہر نے کہا ہے کہ ہم نے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا، چاہتے ہیں کہ حالات بہتر ہوں، ہمیں قانونی حق ملے، سیاسی جدوجہد کا حق ملے، حالات بہتر ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت پلے بڑھے، ملاقات ضرور ہونی چاہیے۔ دوسری جانب سپیکر قومی اسمبلی فارم 47 والے یاز صادق نے کہا کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار ہوں، پہلے بھی کردار ادا کیا تھا مگر مجھے کچھ صلہ نہیں ملا۔ آپ بیچارے یاز صادق کچھ نہیں کر سکتے، حکومت تو کوئی اور چلا رہا ہے، آپ تو کٹ پتلیاں ہیں۔ اگر آپ کے وزیر اعظم پاکستان نواز شباز شریف صاحب نے سہیل افریدی وزیر اعظم کو مبارک دی، اچھی بات، ہم نے اس بات کی تعریف کی، انہوں نے کہا ملاقات کرا دو، وہ کہتے ہیں پوچھ کے بتاؤں گا۔ پوچھنا کس کو؟ اگر وزیر اعظم بے بس ہے تو پھر ڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کے متحد وزیر اعظم ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی تو اللہ ہی معاف کرے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے برسٹر گوہر نے سپیکر قومی اسمبلی کو آفر دی ہے۔ ناظرین دوسری طرف پاکستان میں اب میرا خیال ہے فائنل راؤنڈ کی تیاری ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔